آج کا سوال، دنیا میں جو حق کو جھٹلانے والے ہیں، قیامت کے دن کا عذاب دیکھنے کے بعد اگر وہ پھر دنیا میں بھیجے جاتے تو وہ کیا کرتے؟ آپشنز ہیں: اے، اب نیک بن جاتے کیونکہ قیامت دیکھ کر آئے ہیں، بی، اب قیامت کے عذاب کے ڈر سے صرف عبادت ہی کرتے، سی، پھر ویسے ہی جھٹلاتے کیونکہ وہ جھوٹے ہیں، ڈی، ان میں سے کچھ نیک بن جائیں گے اور کچھ جھٹلا دیں گے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ الانعام آیت نمبر 11 سے 20 کی ان آیتوں میں اللہ نے خود کی ذات کے متعلق ہمیں کیا بتایا ہے کہ وہ کہاں ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، وہ بندوں کے اوپر ہے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآ اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔